ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سامعین اکرام، نواقض اسلام میں سے چوتھا ناقض وہ یہ ہے کہ جو شخص یہ عقیدہ رکھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دستور زندگی سے بہتر کوئی اور دستور زندگی ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے بہتر کسی اور کا طریقہ ہے، یا یہ عقیدہ رکھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں سے بہتر کسی غیر کا فیصلہ ہے، اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے سے بہتر کسی اور کا فیصلہ ہے، جیسے بعض لوگ طاغوتوں کے حکم کو اللہ اور اس کے رسول کے حکم پر ترجیح دیتے ہیں، تو ایسا شخص باتفاق اہل علم کافر ہے. پہلا مسئلہ، اگر کوئی شخص یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے بہتر کسی اور کا طریقہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دستور زندگی سے بہتر کسی اور کا دستور زندگی ہے، تو ایسا شخص کافر ہے. کیوں؟ کیونکہ ہر خطبہ جمعہ میں اور آپ سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے جو صحیح مسلم کے اندر کہ خطبہ جمعہ میں ہم جو سنتے ہیں، اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حمد و صلات کے بعد سب سے بہترین بات، سب سے بہترین کلام اللہ کا کلام ہے، اور بہترین دستور زندگی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دستور زندگی ہے. جی ہاں، کیوں نہ ہو، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ اللہ کی جانب سے اتارا گیا ہے، وحی من اللہ ہے، اور یہ بھی شریعت ہے. یہ دستور زندگی دنیا کے سارے دستور زندگی سے بہتر ہے. کیوں؟ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہش سے ایک لفظ بھی نہیں بولتے، بلکہ ان ہوا الا وحی یوحا، کہ اللہ کی جانب سے وحی کی جاتی ہے اور وحی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں. تو لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دستور زندگی یہ اللہ کی جانب سے اتارا ہوا ہے، اس کا انکار یا اس پر کسی اور کو ترجیح دینا یہ کفر کی علامت ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الادب المفرد کے اندر عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا ہے، حسن درجے کی روایت ہے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احب الادیان الی اللہ الدین السمح، اللہ کے نزدیک یک طرفہ اور سیدھا سادہ دین اللہ کو پسند ہے، یعنی دین اسلام ہی اللہ کو پسند ہے. جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور تورات کا کچھ حصہ ان کے پاس تھا، وہ نسخے سے پڑھنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا امتہوکون فیہا ابن الخطاب لقد جئتکم بیضاء نقیہ، کیا عمر بن خطاب کیا اسی میں تم مشغول رہو گے، میں تمہارے پاس صاف واضح روشن دلیل لے کر آیا ہوں، قرآن مجید کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ لے کر آیا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر موسیٰ علیہ السلام بھی زندہ ہوتے، اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موسیٰ علیہ السلام بھی زندہ ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کے لیے بھی ضروری تھا کہ میری ہی پیروی کرتے. کیوں؟ کیونکہ دین اسلام آنے کے بعد، دستور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آنے کے بعد سارے دستور منسوخ ہو چکے ہیں. جی ہاں، امام ابن القیم رحمہ اللہ نے اپنے قصیدہ نونیہ میں بہترین بات لکھی ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے گناہوں سے اتنا نہیں ڈرتا ہوں. کیوں؟ کیونکہ گناہوں کی بخشش کرنے والا میرے گناہوں کو انشاءاللہ معاف کرے گا، لیکن میں اس بات سے ڈرتا ہوں کہ میرے دل سے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی حکومت ہٹ جائے، یعنی کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی حکمرانی میرے دل سے نکل جائے، اس کا مجھے زیادہ خوف ہے، اور میں لوگوں کی باتوں میں آرا میں مشغول ہو جاؤں اس کا مجھے ڈر ہے. اگر ایسا ہو گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا احسان جو اللہ نے ہم پر کیا ہے اس کا کیا ہوگا، اس کا کیا ہوگا بتائیے. لہذا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دستور زندگی کو، اللہ کے فیصلوں کو مقدم کرنا سارے فیصلوں پر اور بہتر جاننا یہ ایمان کی دلیل ہے. اگر ایسا نہ ہوا تو انسان کفر کے دائرے میں چلا جاتا ہے. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت سب سے بہترین ہدایت ہے. میرے ساتھ کہیے وہ خیر الہدی ہدی محمد
সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। বহুত শুকরিয়া, ওয়াসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু।